अस्सलाम वालेकुम। Hey guys, अब शायद बाबों पे यकीन रखते हैं 100%। तेरे मुंह जवाबी। मैं कहता हूं कि ये लफ्ज बाबे नहीं कहना चाहिए, जो अल्लाह के प्यारे। बाबे महफूज होने ने गुनाह मत। अकीदा ये होना चाहिए मांगना अपने अल्लाह से है और अल्लाह के बंदे से मोहब्बत रखें। अल्लाह की मोहब्बत, उसके महबूब बंदों की मोहब्बत और नेक अमाल की मोहब्बत, ये तो नबी इस्लाम ने मांगी है। औलिया उल्लाह की मोहब्त, औलिया की मोहब्बत नहीं, ना औलिया शयातीन की मोहब्त, अल्लाह के औलिया की मोहब्बत। अल्लाह के औलिया वो होंगे जो अल्लाह का तारुफ करवाएंगे, बाबों का नहीं। अल्लाह के औलिया वो होंगे जो अल्लाह और मखलूक के दरमियान वसीला, वास्ता, मुबारक हस्ती है, जिसकी कब्र मदीने में है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके साथ जो जोड़ेगा वो अल्लाह का वली है। यानी कि मेरा नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। वली की निशानी है कि वो ये रज्ज पड़ेगा। लो, आज के जमाने में ये निशानी होगी। आप बाबों पे यकीन रखते हैं तो मैं आपसे पूछ रहा हूं, बाबो नहीं, बुजुर्गों का लफ्ज कहें। आप कहें बुजुर्गों पे यकीन रखते हैं। बाबे थे शाही कोई नहीं। हाँ, एहतराम से जरा बाबों का नाम लेना चाहिए। बाबो का लफ्ज ये किसी और ने कहा है। अल्लाह माफी दे आपा, हाँ साढ़े कार खुरा निकले है। ये वो बंदा है जिसने कहा है, उसने कहते हैं ना कि ये बस खड़ी है, लाहौर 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 लाहौर, सबको लाहौर कह के उस बस में बिठाया और बस कहीं और लेके चला गया। तुम्हारे बाबों ने गद्दारी की, सवारियां सवार की, मक्के और मदीने की आवाजें लगाकर, और फेंकी कहां? देवबंद में, बरेली में, अजमेर में, बगदाद में। अल्लाह और उसके रसूल के नाम के ऊपर चंदे बटोरे, जायदादें बनाई और दीन सिखाया अपने बुजुर्गों का। तो तुम्हारी सजा यही थी कि तुम पर इतनी बड़ी बला छोड़ जाती। मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। मैंने पॉडकास्ट कहे बुजुर्गों का, मैंने पॉडकास्ट किया इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के साथ, कहते हैं मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे तो शाही कोई नहीं, बल्कि शाही कोई नहीं। मर गए दब्बो इन्होंने जाकर। मैं एक छोटी सी बात करना चाहूंगा। मिर्जा मोहम्मद अली, इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, मैं उन्हें एक चैलेंज करना चाहता हूँ। हैं? मैं उन्हें एक चैलेंज करना चाहता हूँ। एक तो वो कहते हैं ना बाबे, मारो हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। उनको ये नहीं समझ आती कि इस लफ्ज से बहुत सारे लोगों को तकलीफ होती है, दिल आजारी होती है। जब बिस्बाई साहब फखरिया तौर पर अपने बुजुर्गों को बाबे कह रहे हैं, उसको क्या पता बाबा होता क्या? अच्छा। बाबा अपने जमाने में एक जमाना होता है। अच्छा। बाबा अपने जहां में एक जहां होता है। ज़ाहिर उस जहां ऐना चीज़ों में कोई ताल्लुक नहीं है। और अब ये तो आम हो चुका है। वो समर तारी साहब भी बाबे का वर्ड यूज कर रहे हैं। खुदा दा खौफ कर यार, तेरा प्यो है नहीं, तू साड़ियां बाबियां नूं पै गए। कौन है ये लोग, कहां से आते हैं? तो इसको नेगेटिव वर्ड तो शुमार नहीं करना चाहिए भाई। जिनका ये वर्ड है वो फखरिया तौर पे कह रहे हैं, हम उन्हें क्यों ना कहें। ये ज़िम्नन टॉपिक ज़हन में आ गया, अब उसी तरफ वापस आए। बुजुर्ग हैं जो अल्लाह के प्यारे बुजुर्ग हैं। बाबे सारे ही प्यारे लगते हैं, लेकिन अपने बड़े प्यारे लगते हैं, दूसरों के बाबे अच्छे नहीं लगते। हम ये नहीं कहते कि वो बुजुर्ग देने वाले हैं, आप अल्लाह से मांगे, उनसे मांगे। मैं एक बात का चैलेंज करता हूं मिर्जा साहब को। चलो भाई, मैं ये चैलेंज करता हूं कि अगर वो उनकी ये बात कि बाबे कोई शय नहीं है, अरे कहना क्या चाहते हो? इस बात से मुतासिर होकर अगर हजारों लोग, लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, हजारों लोग मैंने मंजी ठोकी है, मजारों पे जाना छोड़ दें, लंगर खाना छोड़ दें, तो भाई मैं भी मजारों पे जाना छोड़ दूंगा, मेरी फैमिली मजारों पे जाना छोड़ देगी, हम लंगर खाना छोड़ देंगे। अच्छा, अगर वो हजारों लोग कहें कि हमने जी मिर्जा साहब की बात सुनी, हम कहते हैं बाबे से कोई शय नहीं। रुक तेरे को बताते। आप में से रियल टाइम कितने लोग हैं कि जो दावत हक कबूल करने से पहले बरेलवी थे? जरा हाथ खड़ा करें। म्यूजिक खत्म। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। मुझे बताएं, कभी मैंने एब्सोल्युटली ये बोला है कि बाबे ते शाही कोई नहीं, सवाए अभी के वो सवाल हुआ है। देखिए, कोई बात शुरू होती है ना, उसके एंड पे आता है ना फबिया ये आला रब्बिकुम आतु कज़िबा। इसी तरीके से मैं कोई आयत बयान करता हूं, कोई हदीस बयान करता हूं, उसके एंड पे कंक्लूड करते हुए, आपके दिमाग में ड्रिल करते हुए, कंपैरिजन करवाते हुए ये जुमला बोलता हूं कि जब कुरान और सुन्नत ये कह रहा है, कुरान और सुन्नत की रोशनी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का स्टेटस ये है, सहाबा किराम का स्टेटस ये है, और आप अपने बुजुर्ग बापों के बारे में उनसे ऊंचा स्टेटस क्लेम कर रहे हैं, तो उसको मैं कंपैरिजन करवाते हुए एंड पे कहता हूं मेरा नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे सारे बाबे थे शाही कोई नहीं। क्योंकि अगर अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा किराम अलैहिम रिदवान वो इस लेवल पे है, तो बाबों का जो लेवल आपने क्लेम किया वो तो इनके मुकाबले में शाही कोई नहीं है। ठीक हो गया? आपको एक चीज बता दूं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का आपके इस चैलेंज पे जवाब भी लो आया जी। शर्मिंदा हसा हसन आ लिया। ये तोड़ा को बाबा छड़ना, बिल्कुल एक एक बाबा में लम्बा पार लेना है। जिसने खत्म नबूवत के ऊपर डाका मारा, हाँ गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल हो या चिश्ती दज्जाल हो, बकौल तुम्हारे, तुम तो कहते हो मार्फत की बात, या थानवी दज्जाल हो या शिबली दज्जाल हो, कोई नहीं बचेगा, क्योंकि मेरा नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं।
وہ کہتے نا لو آیا جی غوری اے دیکھنا تسی آئے نہیں نہیں وہ جواب ضرور دیں گے مجھے وہ تواڈے وڈے مرے ہوئے بزرگ بھی ساڈے اگے اللہ دے فضل نال فیل نے علمی طور تے تسی تے شے ہی کوئی نہیں پتا ہے، وہ قابل آدمی ہے مجھے پتا ہے، لیکن یہ بات جو ہے نہیں بابے تے شے ہی کوئی نہیں. یقین کرو یہ اتنی بار بولا ہے کہ اب مجھے تھوڑا تھوڑا بابوں پہ ترس آنا شروع ہو. تو سرکار پھر اے اڑدا تیر بغل وچ لیا کیوں سی؟ کہ آپ دیکھیں، آپ جو مرضی کہیں، میں جو مرضی کہوں، جن کا عقیدہ ہے آپ ان کا عقیدہ نہیں ختم کر سکتے. وہ ساری بونگیوں کے جواب میں نے پہلے ہی دیے ہوئے ہیں. لو سامو پکی بات میں نے چیلنج کر دیا ہے، کوئی کسی کا عقیدہ نہیں بدل سکتا، جو عقیدہ ہے وہی رہے گا. چڑھا دیو انہوں. کبھی بھی اپنا فرقہ نہ بدلنا. ویسے انہوں نے عقیدے کا لفظ استعمال کیا ہے لیکن میں نے اسے فرقہ بولا کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ عقیدہ اپنے اسی فرقے کو سمجھتے ہیں، باقی لوگوں کو تو بد عقیدہ سمجھتے ہیں. تو یہ انہوں نے پہلی نصیحت اس میں ارشاد فرمائی. اب میرا معصومانہ سوال ہے کہ اگر آپ کی آڈینس میں کوئی دیوبندی بیٹھا ہوا ہے، اہل حدیث بیٹھا ہوا ہے، کیا اس کے لیے بھی آپ کی یہ نصیحت ہے کہ اپنا عقیدہ نہ بدلنا؟ تو یہ کہیں گے نہیں یہ تو بد عقیدہ ہے، اسے اپنا عقیدہ بدلنا چاہیے. یہی کہیں گے نا. اس کا مطلب ہے کہ آپ ایک فرقے کی دعوت دے رہے ہیں، اسلام کی دعوت نہیں دے رہے. اور معذرت کے ساتھ اسی طرح کے جذبات باقی علماء اور فرقوں کے بھی آپ کے بارے میں یہی ہیں کہ ان کے فرقے میں نہ جانا. ایک ہی بیماری ہے جو ہر طرف ہے. آپ مجھے بتائیں اگر کوئی شخص قادیانیوں کے گھر میں پیدا ہوا ہے، اس تک مصباح صاحب کا یہ کلپ پہنچ گیا ہاں کہ اپنی گھڑی بدل لینا، برانڈ بدل لینا، نائی بدل لینا، درزی بدل لینا، عقیدہ نہ بدلنا، اور مصباح صاحب وہ ختم نبوت سے متعلق اسی قسم کے کفری عقیدے پہ مر گیا، تو اس برائی کا وبال کس کے اوپر ہوگا؟ ان کے اوپر ہوگا. تو یہ کہیں گے نہیں اس کو تو بدلنا چاہیے. تو بھائی آپ کو کیوں نہیں بدلنا چاہیے؟ آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ بھائی آپ نے اپنے آپ کو قرآن و سنت کے مطابق کرنا ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر دو چیزیں چھوڑی تھیں، ایک اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت. المستدرک الحاکم میں صحیح سند سے یہ حدیث موجود ہے. بابا کو نہیں تھا چھوڑا، بابے والے ہو ہاں. حالانکہ نبی الاسلام کے پاس وہ بابے تھے جو چھوڑے بھی جا سکتے تھے، صحابہ کرام رضوان. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتا تھا کہ جیسے میں دنیا سے چلا گیا ان بابوں نے بھی دنیا سے چلے جانا ہے. میں ان چیزوں کے ساتھ جوڑ کے جاؤں امت کو کہ اگر کوئی شخص 1400 سال بعد بھی آئے نا تو وہ اس کے ساتھ جڑ سکے، یعنی قرآن اور سنت کے ساتھ. آج کی ڈیٹ میں تو حضرت ابوبکر کا وہی سٹیٹس ہے جو رسول اللہ کا، یعنی دونوں دنیا سے چلے گئے. حضرت عمر، عثمان، علی رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین کا وہی سٹیٹس ہے جو نبی اسلام کا ہے کہ دنیا سے چلے گئے. حتیٰ کہ آخری صحابی کو بھی فوت ہوئے 1350 سال گزر چکے ہیں. ابو طفیل عامر بن واثلہ المتوفى 110 ہجری 110 ہجری میں وہ فوت ہوئے، اور آج چل رہی ہے 1445 ہجری. تو نبی اسلام نے کتاب و سنت کے ساتھ جوڑا. یا پھر غدیر خم پہ فرمایا قرآن اور اہل البیت، دو چیزیں چھوڑ کے جاؤ. اور اس میں قرآن کے لیے تو اسپیسیفکلی فرمایا کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، اس میں ہدایت ہے، اس میں نور ہے. تم اللہ کی کتاب کو پکڑو، اپنا تعلق اس کے ساتھ مضبوط کرو. اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے، جو اسے پکڑے گا وہ ہدایت پہ ہوگا، جو چھوڑ دے گا وہ گمراہ ہو جائے گا. اور پھر دوسری بھاری چیز میرے اہل البیت ہے. میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں. یہ بات آپ اسلام نے 3 دفعہ ریپیٹ کی کہ میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں، میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں. تو اللہ کے فضل سے یہ ہمارا پلیٹ فارم ہے جو قرآن و سنت پہ کھڑا ہے، توحید کے اعتبار سے، عقائد کے اعتبار سے، اعمال کے اعتبار سے. اور اہل البیت کا دفاع بھی اسی پلیٹ فارم سے ہو رہا ہے، اور اہل البیت کے دشمنوں کو ننگا کرنے والا پلیٹ فارم بھی ہمارا پلیٹ فارم ہے قرآن و سنت کی روشنی میں. تو ہم تو غدیر خم پہ کھڑے ہیں بھائی، ہم تو حجۃ الوداع پہ کھڑے ہیں. اور تم یہ کہہ رہے ہو کہ اپنا عقیدہ نہ بدلنا. بھائی تمہیں کہنا چاہیے کہ تمہیں اپنے آپ کو نبی اسلام کے ساتھ جوڑنا ہے، نہ کہ یہ بابوں کے عقیدوں کے ساتھ جوڑنا ہے جو تمہارے بابے عقیدے بتا کے گئے. ضمن مجھے ایک بات یہاں پہ یاد آ گئی. یہ آپ کو یہ بھی کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ بزرگوں نے کلمہ پڑھایا، تو جن بزرگوں نے تمہیں کلمہ پڑھایا تم ان کے عقائد کے ساتھ اختلاف کرتے ہو. تو سب سے پہلے تو میں اس پہ ان کو یہ الزامی جواب دوں گا کہ جن بزرگوں نے ایران میں کلمہ پڑھا کے لوگوں کو مسلمان کیا، خواہ وہ شیعہ فرقے سے تھے، کیا ان کا احترام تم کرتے ہو؟ تو کہیں گے نہیں ان کے عقیدے خراب ہیں. پاڑے بابے میں بھی عقیدے خراب ہیں. چشتی رسول اللہ پارٹی، ہاں صاحب اور سکر علی پارٹی. دیکھیں نا جب اپنے اوپر پڑے پھر اس تکلیف کا اندازہ ہوتا ہے. اور 90 لاکھ کلمہ پڑھا اور 90 لاکھ آبادی نہیں سی، جھوٹے ہو. 633 ہجری میں معین الدین چشتی فوت ہوئے ہیں، آج چل رہا ہے 1445 ہجری. اس زمانے میں 90 لاکھ کی آبادی کہاں تھی؟ اگر اس وقت 90 لاکھ مسلمان ہوا تھا نا تو آج سب کانٹیننٹ میں 80% لوگ مسلمان ہوتے ہیں. آج بھی صرف 20% مسلمان ہیں، 80% نان مسلم ہیں. جھوٹ بولتے ہو. اور اس سے بڑا چھکا یہ ہے کہ اس وقت سلطان الہند تو ڈاکٹر ذاکر نائک ہیں جنہوں نے سینکڑوں ہندوؤں کو کلمہ پڑھا کے مسلمان کیا ہے. کیا تم نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو ولی اللہ مان لیا؟ کہتے ہیں نہیں اس کے عقیدے ٹھیک نہیں ہے. کلمہ تو پڑھایا کیمرے میں، تمہارے باپوں کا تو کوئی ریکارڈنگ موجود نہیں ہے. کہتے ہیں نہیں وہ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو فاسق سے بھی دین کا کام لے سکتا ہے. یہ فاسق کا دین کا کام اللہ تعالیٰ نے لے لیا. تو سرکار بس اسی کو ہی اپنے بزرگوں کے اوپر بھی آپ اپلائی کر لیں. یہ ہمارا علمی جواب، اینٹی وینم الزامی جواب ہے. میں چیلنج کر دیا ہے، کوئی کسی کا عقیدہ نہیں بدل سکتا. دیکھا آپ نے لاپرواہی کا نتیجہ. وہی رہے گا. چڑھا دیو انہوں.